नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हमारा 6th क्लास का सेकंड टर्म का इस्लामियत का लेक्चर नंबर 5 है, जो कि बाब चहारम अखलाक व आदाब में से लिया गया है। अखलाक व आदाब का लेसन नंबर 3 और 4 आज हम पढ़ेंगे अमानत और एहसान। सबसे पहले हम अमानत का मफ़हूम जानते हैं कि अमानत किसे कहते हैं। अमानत का मतलब होता है कि अगर कोई चीज़ किसी के पास रखी गई हो तो उस चीज़ को वापस मांगने पर अमानत रखवाने वाले को असल हालत में वादे के मुताबिक वापस कर दी जाए। यानी जिस तरह किसी ने आपके पास कोई चीज़ रखवाई है तो आप उसको उसकी उसी असल हालत में उसमें बगैर किसी रद्द बदल के आप उसको अपने वादे के मुताबिक जो कि तू वापस कर दे तो उसे अमानत कहते हैं। अमानत रखने वाला अमानत की हिफाजत और वापसी का पाबंद होता है। अगर हम उसमें कोई कमी बेशी करेंगे या वापसी में ताख़ीर करेंगे तो ये ख़यानत होगी और अमानतदारी की बजाय बददियानती हो जाएगी। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला यामुरुकुम तुमको हुक्म देता है अन तुअद्दु के हवाले कर दिया करो, दे दिया करो अल-अमानती इला अहलिहा कि अमानतें उनकी अमानत वालों की, यानी अल्लाह ताला तुमको हुक्म देता है कि अमानत वालों की अमानतें उनके हवाले कर दिया करो। सूरह अन-निसा की आयत नंबर 58 का ये तर्जुमा है। यानी अल्लाह ताला जो है वो अपने बंदों को हुक्म देता है कि अमानत वालों की अमानतें उनके हवाले कर दिया करो। इसी तरह से एक और जगह पर अल्लाह ताला फरमाता है कुरान पाक में कि अमानतदार को चाहिए कि साहिब अमानत की अमानत को वापस कर दे। रोज़मर्रा के लेन देन, कारोबार, नाप तोल वगैरह भी अमानत के ही दायरा कार में आते हैं। मुलाजमों का ज़िम्मेदारी से अपने फ़राइज़ की अदायगी करना और अपने मालिक के एतमाद पर पूरा उतरना भी ईमानदारी की ही एक सूरत है। मज़दूर अपनी मुकर्ररा उजरत के बदले जो है पूरा काम करने के हक़ अमानत अदा करते हैं, जबकि जो कामचोर लोग होते हैं वो अपने फ़राइज़ में कोताही करके खाइन यानी ख़यानतदार और बददियानत कहलाते हैं। अमानत की अहमियत और फजीलत। इस्लाम ने अमानत को मोमिन के किरदार का बुनियादी जुज़ करार दिया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जिसमें अमानतदारी का वस्फ़ नहीं उसका ईमान में से कोई हिस्सा नहीं। कि कितनी बड़ी बात है कि अमानत की हिफाजत करना और मालिक को वापस करना ईमान की निशानी है। अल्लाह ताला ने मोमिनों की एक सिफ़त ये भी बयान फरमाई है कि वो लोग अपने अमानतों और अपने अहद की हिफाजत करते हैं। इसलिए हमें भी चाहिए कि हम अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा के मुताबिक अमल करें और सब कामों में अमानत और दियानत का सबूत दें। अब हम जानेंगे एहसान का मफ़हूम। एहसान का मफ़हूम, एहसान का मतलब किसी के साथ नेकी करना, अच्छा सलूक करना, उसके साथ भलाई और मेहरबानी का बर्ताव करना है। यानी बहन भाई, माँ बाप, रिश्तेदार, यतीमों, मोहताजों, मुसाफिरों वगैरह से अच्छा सलूक करना एहसान कहलाता है। एहसान की अहमियत व अफादियत। इरशाद रब्बानी है व अहसिनु और एहसान करो, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला युहिब्बुल मुहसिनीन एहसान करने वालों से मोहब्बत करता है। सूरह बकरा की आयत नंबर 195 है कि अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि एहसान करो, बेशक अल्लाह एहसान करने वालों से मोहब्बत करता है, पसंद करता है एहसान करने वालों को। इसी तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने हर शय पर एहसान करना फ़र्ज़ किया है। अगर तुम किसी हलाल जानवर को ज़िबा करना चाहो तो भी अच्छाई और खूबी के साथ ज़िबा करो, यानी उसे किसी तरह की ज़्यादा अज़ियत तकलीफ़ देकर ज़िबा ना करो, उसे भी अच्छाई के साथ और अच्छे तरीके के साथ उसे ज़िबा करो। एहसान करने वालों को ना सिर्फ दुनिया में इज़्ज़त मिलती है बल्कि मरने के बाद भी ऐसे लोगों को दुनिया अच्छे नाम से याद रखती है। एहसान
صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر کرنا چاہیے۔ احسان کر کے اسے جتانا نہیں چاہیے۔ احسان کے بارے میں جب ہم زیادہ زور دیں گے، اسے جتائیں گے تو اس طرح سے وہ ضائع ہو جائے گا۔ احسان کرتے ہوئے کسی بھی قسم کا لالچ یا دنیاوی غرض انسان کے سامنے نہیں ہونی چاہیے۔ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ہمیں احسان کرنا چاہیے۔ جب بھی دوسروں کے ساتھ احسان کا موقع ملے تو ہمیں دوسروں کے ساتھ احسان میں پہل کرنی چاہیے، ان کے ساتھ بھلائی سے پیش آنا چاہیے، تاکہ ہمارا اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم سے راضی ہوں۔ اب ہم اپنے لیسنس کی ریڈنگ کریں گے۔ یہ اسلامیات کی بک کا پیج نمبر 51 اوپن کر لیجئے۔ امانت کا مفہوم۔ امانت کا مطلب ہے کہ اگر کوئی چیز کسی کے پاس رکھی گئی ہو تو وہ اس چیز کو واپس مانگنے پر امانت رکھوانے والے کو اصل حالت میں وعدے کے مطابق واپس کر دے۔ امانت رکھنے والا امانت کی حفاظت اور واپسی کا پابند ہوتا ہے۔ اگر امانت میں کوئی کمی بیشی کی جائے یا واپس کرنے میں تاخیر کی جائے تو یہ خیانت ہے اور امانت داری کی بجائے بددیانتی ہے۔ امانت کے متعلق قرآن پاک میں فرمایا گیا ہے فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ۔ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 283 ہے۔ تو امانت دار کو چاہیے کہ صاحب امانت کی امانت کو واپس کر دے۔ روزمرہ کے لین دین، کاروبار، ناپ تول وغیرہ بھی امانت کے دائرہ کار میں آتے ہیں۔ ملازموں کا ذمہ داری سے فرائض ادا کرنا اور اعتماد پر پورا اترنا بھی امانت داری کی ایک صورت ہے۔ مزدور اپنی طے شدہ اجرت کے بدلے پورا کام کر کے حق امانت ادا کرتے ہیں۔ کام چور لوگ جو اپنے فرائض میں کوتاہی کرتے ہیں خائن اور بددیانت کہلاتے ہیں۔ یقیناً وہ ذمہ داریاں جو معاشرے کی طرف سے ہم سب پر عائد ہوتی ہیں ان کو امانت داری سے سر انجام دینا بھی امانت ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ یامرکم، تم کو حکم دیتا ہے ان تؤدوا الامانات الی اہلہا، کہ امانت والوں کی امانتیں ان کے حوالے کر دیا کرو۔ سورۃ النساء کی آیت نمبر 58 ہے یہ، کہ اللہ تعالیٰ تم کو حکم دیتا ہے کہ امانت والوں کی امانتیں ان کے حوالے کر دیا کرو۔ امانت کی حفاظت کرنا تمام انبیاء علیہ السلام کی صفت رہی ہے۔ انبیاء کرام علیہ السلام لوگوں کی امانتیں ہمیشہ ان کو بحفاظت واپس کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے سونپی گئی ذمہ داریوں کو بھی انبیاء کرام علیہ السلام نے امانت سمجھ کر ہمیشہ احسن طریقے سے پورا کیا۔ کٹھن حالات میں بھی وہ ثابت قدمی سے اپنی قوموں اور قبیلوں کو حق کی راہ دکھاتے رہے اور اس طرح ہمیشہ کے لیے صادق و امین کہلائے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعلان نبوت سے قبل اپنے شہر مکہ مکرمہ میں صادق یعنی سچا اور الامین یعنی امانت دار کے القاب سے مشہور تھے۔ ہجرت کی رات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کفار مکہ کی ساری امانتیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سپرد کر کے تاکید فرمائی کہ ان امانتوں کو ان کے مالکوں کو لوٹا کر مدینے چلے آنا۔ حالانکہ یہ امانتیں ان مشرکین مکہ کی تھیں جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جانی دشمن تھے۔ آپ یہ دیکھیے کہ ان کی امانتوں کی بھی آپ نے اس قدر حفاظت کی، اس قدر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خیال تھا کہ وہ آپ کو نعوذ باللہ قتل کرنے کے مرتکب ہونے جا رہے تھے، آپ کے جانی دشمن تھے، مگر پھر بھی آپ نے اپنی ان امانتوں کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سپرد کیا اور ان امانتوں کو ان کے مالکوں کو لوٹا کر مدینے آنے کا حکم دیا۔ امانت کی اہمیت اور فضیلت۔ اسلام میں امانت کو مومن کے کردار کا بنیادی جزو قرار دیا گیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے جس میں امانت داری کا وصف نہیں اس کا ایمان میں سے کوئی حصہ نہیں۔ امانت کی حفاظت کرنا اور مالک کو واپس کرنا ایمان کی نشانی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مومنوں کی ایک صفت یہ بیان فرمائی ہے کہ وہ لوگ اپنی امانتوں اور اپنے عہد کی حفاظت کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مشورے کو بھی امانت قرار دیا ہے، یعنی جب کسی سے مشورہ مانگا جائے تو وہ اس کا فرض ہے کہ وہ صحیح مشورہ دے اور مشورہ طلب کرنے والے کے راز کو ظاہر نہ کرے۔
اگر آپ سے کوئی کسی بات سے پر مشورہ کرتا ہے، آپ سے کوئی بات شیئر کرتا ہے، تو آپ کو چاہیے کہ آپ اس کے راز کو راز رکھیں، اور اگر کسی نے مشورہ مانگا ہے تو آپ اس کو کوئی غلط مشورہ نہ دیں، بلکہ اپنی سوچ کے مطابق جو ہے اس کو صحیح مشورہ دیں تاکہ اس کا نقصان نہ ہو۔ کسی مجلس میں رازداری کی جو بات کہی یا سنی جائے اسے ہر کسی کو بتانا آداب امانت کے خلاف ہے۔ جن لوگوں کو قومی ذمہ داریاں سونپی جاتی ہیں ان کا فرض ہے کہ وہ قومی رازوں کی مکمل حفاظت کریں، ایسی بات ظاہر نہ کریں جس سے ملک و ملت کے نقصان کا اندیشہ ہو۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ کے مطابق عمل کریں اور سبھی کاموں میں امانت اور دیانت کا ثبوت دیں۔ اب ہم احسان کی ریڈنگ کریں گے۔ احسان کا مفہوم۔ احسان کا مطلب کسی کے ساتھ نیکی کرنا، اچھا سلوک کرنا، بھلائی اور مہربانی کا برتاؤ کرنا ہے، یعنی ماں باپ، بہن بھائی، یتیموں، محتاجوں، رشتہ داروں، ہمسایوں اور مسافروں وغیرہ سے اچھا سلوک کرنا احسان ہے۔ اسلام میں ایمان کے بعد دوسروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی تاکید کی گئی ہے۔ دراصل احسان حقوق اللہ اور حقوق العباد کو نہایت احسن انداز میں ادا کرنے کا ذریعہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کو دل و جان سے قبول کرنے اور ان کو پورا کرنے کے لیے بھرپور کوشش کرنا احسان ہے، بلکہ بھلائی کا ہر عمل احسان ہے۔ احسان کی اہمیت اور افادیت۔ اسلام میں دوسروں کے ساتھ بھلائی اور مہربانی کا برتاؤ روا رکھنے کی تاکید کی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ بھی احسان کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے۔ قرآن پاک میں احسان کے بارے میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ وَأَحْسِنُوا، اور احسان کرو، ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، یحب المحسنین، احسان کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 195 ہے یہ، کہ احسان کرو، بے شک اللہ احسان کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ احسان کرنے والوں کو نہ صرف اس دنیا میں عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے بلکہ مرنے کے بعد بھی ایسے لوگوں کو اچھے نام سے یاد رکھا جاتا ہے۔ احسان صرف نیکی اور اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر کرنا چاہیے۔ احسان کر کے اسے جتانا، اس کے بارے میں زیادہ زور دینا، اسے ضائع کرنا ہے۔ احسان کرتے ہوئے کسی قسم کا لالچ یا دنیاوی غرض انسان کے سامنے نہ ہونی چاہیے۔ اسلام میں دوسروں کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا گیا ہے، یہاں تک کہ جو تعلق توڑ دیں ان سے بھی اچھا سلوک کرنے کی تعلیم دی گئی ہے۔ انسانوں کے ساتھ ساتھ اسلام نے جانوروں کے ساتھ بھی حسن سلوک کا حکم دیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے ہر شے پر احسان کرنا فرض کیا ہے۔ اگر تم کسی حلال جانور کو ذبح کرنا چاہو تو بھی اچھائی اور خوبی کے ساتھ ذبح کرو۔ بس ہمیں چاہیے کہ جب بھی دوسروں کے ساتھ احسان کا موقع ملے تو لوگوں کے ساتھ بھلائی کرنے میں ہمیشہ پہل کریں، تاکہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم سے راضی ہوں۔ اب ہم اپنے دونوں لیسنز کی ایکسرسائز کریں گے۔ سب سے پہلے ہم امانت کی ایکسرسائز کریں گے۔ کوسچن نمبر 1 ہے امانت کا۔ امانت کا مفہوم بیان کریں۔ پیج نمبر 51 اوپن کیجیے اسٹوڈنٹس۔ سب سے پہلے آپ نے ہیڈنگ لکھنی ہے، امانت کا مفہوم۔ امانت کا مطلب ہے اگر کوئی چیز کسی کے پاس رکھی گئی ہو، یہاں سے لے کر آپ کا فرسٹ پیراگراف پورا آنسر ہوگا۔ یا واپس کرنے میں دیر کی جائے تو یہ خیانت ہے اور ایمانت داری کی بجائے بددیانتی ہے۔ فرسٹ رانگ آپ کا فرسٹ پیراگراف کوسچن جو ہے وہ آنسر اس کا کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اس کے بعد کوسچن نمبر 2 ہے امانت کی اہمیت قرآن و حدیث کے حوالے سے واضح کریں۔ امانت کی اہمیت آپ نے قرآن و حدیث کے حوالے سے بتانی ہے، تو آپ نے لکھنا ہے، پیج نمبر 51 پر ہے۔ سب سے پہلے آپ نے کوسچن لکھنے کے بعد ہیڈنگ لکھنی ہے کہ قرآن کی روشنی میں اس کی امانت کی اہمیت، ٹھیک ہے۔ اور ارشاد باری تعالیٰ ہے، عربی نہیں آپ نے لکھنی نہ یاد کرنی ہے۔ خدا تم کو حکم دیتا ہے کہ امانت والوں کی امانتیں ان کے حوالے کر دیا کرو۔ یہ لکھنے کے بعد آپ نے پیج نمبر 52 پر آئے، وہاں پر ہے حدیث کی روشنی میں آپ نے لکھنا ہے ہیڈنگ، اور پھر لکھنا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے جس میں امانت داری کا وصف نہیں اس کا ایمان میں سے کوئی حصہ نہیں۔ یہ آپ کا قرآن کی روشنی میں اور حدیث کی روشنی میں آپ کا لکھنے کے بعد کوسچن نمبر 2 کا آنسر کمپلیٹ ہوگا۔ اس کے بعد کوسچن نمبر 3 ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت امین کے عنوان پر نوٹ تحریر کریں۔
क्वेश्चन नंबर 3 देखिए पेज नंबर 52 पर ही देखिए सेकंड पैराग्राफ, फर्स्ट पैराग्राफ छोड़ के सेकंड पैराग्राफ देखिए। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलाने नबूवत से कबल, यहाँ से लेकर ये पूरा पैराग्राफ थर्ड लॉन्ग का आंसर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानी दुश्मन थे। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 4, मुनाफिक की निशानियाँ बयान करें। मुनाफिक की निशानियाँ दर्ज ज़ैल हैं, आपने आंसर में लिखना है। पॉइंट नंबर 1, मुनाफिक जब वादा करता है तो वादा खिलाफी करता है। नंबर 2 है मुनाफिक अमानतदार नहीं होता, यानी अमानत में खयानत करता है। नंबर 3 है मुनाफिक जब बात करता है तो झूठ बोलता है। ये आपका हो गया क्वेश्चन नंबर 4 तक कंप्लीट। उसके बाद क्वेश्चन नंबर शॉर्ट क्वेश्चन आंसर हमने करने हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है अमानत की तारीफ करें। आपकी चूंकि ये शॉर्ट क्वेश्चन आंसर है, आपने इसमें कम ही इसकी सिर्फ तारीफ लिखनी है। फर्स्ट 2 लाइंस इसके आंसर में आएंगी। अमानत का मतलब है कि अगर कोई चीज़ किसी के पास रखी गई हो तो इस चीज़ को वापस मांगने पर अमानत रखवाने वाले को असल हालत में वादे के मुताबिक वापस कर दे। फर्स्ट शॉर्ट का आंसर है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 है अंबिया कराम अलैहिस्सलाम ने अमीन होने का हक कैसे अदा किया। पेज नंबर 52 उसकी सेकंड लाइन देखिए। अल्लाह ताला की तरफ से सौंपी गई जिम्मेदारियों को अंबिया कराम अलैहिस्सलाम ने माना समझकर हमेशा एहसन तरीके से पूरा किया। ये सेकंड शॉर्ट का आंसर है। क्वेश्चन नंबर 3 है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस शहर में सादिक और अमीन के अलकाब से मशहूर थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहर मक्का मुकर्रमा में सादिक और अल अमीन के नाम से मशहूर थे, यानी मक्का मुकर्रमा सिर्फ आपको लिखना पड़ेगा आंसर में। इसका पूरा आपने आंसर लिखना है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 4 है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत की रात कुफार मक्का की मानते किसके सुपुर्द फरमाई। आपने हिजरत की रात कुफार मक्का की मानते हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सुपुर्द फरमाई। उसके बाद एक और आप क्वेश्चन लिखिए मुनाफिक की निशानियों में से एक निशानी बयान करें, यानी वो आपका लॉन्ग क्वेश्चन था। जब लॉन्ग क्वेश्चन आए तो आपने ये 3 निशानियां बयान करनी है, और अगर आपसे एक निशानी के बारे में शॉर्ट में पूछा जाता है तो आप कोई सी भी एक निशानी उसमें लिख सकते हैं कि मुनाफिक जो है वो अमानतदार नहीं होता या झूठ बोलता है, ठीक है। उसके बाद सही जवाब पर टिक का निशान लगाएं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफार मक्का की मानते हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सुपुर्द कब फरमाई। हिजरत के वक्त। नंबर 2 अमानत को किसके किरदार का बुनियादी जुज़ करार दिया गया है। मोमिन के किरदार का बुनियादी जुज़ करार दिया गया है। नंबर 3 है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस चीज़ को अमानत करार दिया। आपने मशवरे को अमानत करार दिया है। उसके बाद है कि मलकियत की हिफाजत किससे होती है, तो इसका जवाब भी अमानत आएगा। उसके बाद है दुरुस्त जुमलों के सामने टिक और गलत के सामने क्रॉस का निशान लगाएं। काम चोर अपने फ़र्ज में कोताही करने वाले लोग ईमानदार नहीं होते, ये भी दुरुस्त है। जिस शख्स में ईमान का वास्ता नहीं उसका ईमान भी काबिल एतबार नहीं, ये भी दुरुस्त है। इस्लाम में ईमान का मफ़हूम बहुत महदूद है, ये क्रॉस है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरे को एहसान करार दिया है, नहीं ईमानत करार दी है, इसलिए ये भी क्रॉस है। उसके बाद है किसी से मशवरा मांगा जाए तो उसका फ़र्ज़ है कि वो सही मशवरा दे, ये भी दुरुस्त है। फिर है खाली जगह पुर करें। अमानत में कमी पेशी डैश है, ख़यानत है। नंबर 2 अमानत तमाम अनबिया कराम अलैहिस्सलाम डैश रही है, की सिफ्त रही है। नंबर 3 हिजरत की रात हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफार मक्का की सारी मानते डैश के सुपुर्द की, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सुपुर्द की। उसके बाद है नंबर 4 इस्लाम में अमानत को डैश किरदार का बुनियादी जुज़ करार दिया गया, मोमिन के किरदार का। नंबर 5 है अमानत की हिफाजत करना डैश की निशानी है, ईमान की निशानी है। अब हम करेंगे एहसान की एक्सरसाइज। पेज नंबर 56 क्वेश्चन नंबर 1 एहसान से क्या मुराद है। कुरान मजीद और हदीस नबवी से वजाहत करें। क्वेश्चन नंबर 1 है हमारा कि एहसान से क्या मुराद है। पहला तो हमने लिखना है कि एहसान से क्या मुराद है। एहसान का मतलब है किसी के साथ नेकी करना, अच्छा सलूक करना, भलाई और मेहरबानी का बर्ताव करना, यानी माँ बाप, बहन भाई, यतीमों, मोहताजों, रिश्तेदारों, हमसायों, मुसाफिरों वगैरह से अच्छा सलूक करना एहसान है। यह आपका हो गया कि एहसान से क्या मुराद है। उसके बाद पूछा गया है कि कुरान मजीद और अहदीस नबवी से वजाहत करनी है आपने। अब आपने लिखना है कि कुरान मजीद की रोशनी में, फिर आपने ये तर्जुमा लिखना है और एहसान करो बेशक अल्लाह एहसान करने वालों से मोहब्बत करता है। उसके बाद हदीस की रोशनी में बताना है आपने, तो हदीस है इसमें मौजूद। लास्ट में देखिए कि अल्लाह ताला ने हर शय पर एहसान करना फ़र्ज़ किया है। अगर तुम किसी हलाल जानवर को ज़िबा करना चाहो तो भी अच्छाई और खूबी के साथ ज़िबा करो। ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर कंप्लीट। यानी सबसे पहले आपने लिखा कि एहसान से क्या मुराद है, फिर आपने बताया कि कुरान मजीद और अहादीस नबवी से आपने उसको बता दिया कि कुरान पाक की रोशनी में और हदीस की रोशनी में। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 2 एहसान किस तरीके से किया जा सकता है। पेज नंबर 55 पे देखिए लास्ट पैराग्राफ। एहसान सिर्फ नेकी अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने की खातिर किया जाना चाहिए, यहाँ से लेकर लास्ट तक आएगा कि इंसान के सामने ना होनी चाहिए। ये सेकंड लॉन्ग का आपका आंसर होगा। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 3 एहसान की अहमियत और अफादियत क्या है। एहसान की अहमियत और अफादियत आपने हेडिंग लिखनी है पहले,
پھر آپ نے لکھنا ہے کہ اسلام میں دوسروں کے ساتھ بلائی مہربانی کا برتاؤ روا رکھنے کی تاکید کی گئی ہے. پھر اس سلسلے میں اللہ تعالیٰ بھی احسان کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے, اور قرآن پاک میں کیا ہے احسان کے بارے میں کہ احسان کرو, بے شک اللہ احسان کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. احسان کرنے والوں کو نہ صرف اس دنیا میں عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے بلکہ مرنے کے بعد بھی ایسے لوگوں کو اچھے نام سے یاد رکھا جاتا ہے. یہاں تک آپ نے تھرڈ کا لکھنے کے بعد پھر آپ نیکسٹ پیج پہ آئیے. پھر آپ نے حدیث کی روشنی میں یعنی فرسٹ کوشچن کا آنسر اس میں بھی انکلوڈ ہو جائے گا کوشچن نمبر 3 میں. آپ نے یہ حدیث لکھنے کے بعد پھر آپ نے لاسٹ لائنس کہ جب بھی دوسروں کے ساتھ احسان کا موقع ملے تو لوگوں کے ساتھ بلائی کرنے میں ہمیشہ پہل کریں تاکہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے راضی ہوں. یہ آپ کا کوشچن نمبر 3 کا آنسر کمپلیٹ ہوگا. اس کے بعد ہے کوشچن نمبر 4 احسان کو ضائع ہونے سے کیسے بچایا جا سکتا ہے. آپ نے آنسر لکھنا ہے احسان کو ضائع ہونے سے درج ذیل طریقوں سے بچایا جا سکتا ہے. لاسٹ پیراگراف جو ہمارا سیکنڈ لانگ کا آنسر تھا وہی 4 لانگ کا آنسر ہے. آپ نے 4 لانگ میں اس کو پوائنٹس میں لکھنا ہے. احسان صرف نیکی اور اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کی خاطر کیا جانا چاہیے, یہ فرسٹ پوائنٹ. سیکنڈ پوائنٹ احسان کر کے اسے جتانا, اس کے بارے میں زیادہ زور دینا, اسے ضائع کرنا ہے. تھرڈ پوائنٹ احسان کرتے ہوئے کسی قسم کا لالچ یا دنیاوی غرض انسان کے سامنے نہ ہونی چاہیے. یہ آپ کے 3 پوائنٹس اس میں انکلوڈ ہو جائیں گے. اس کے بعد کالم کریں گے ہم. کالم الف میں دیے گئے جملوں کو کالم بے سے اس طرح ملائیں کہ جملے مکمل بن جائیں. اسلام لوگوں کے ساتھ احسان کا حکم دیتا ہے. کسی کی غلطی کو معاف کر دینا احسان کے دائرے میں آتا ہے. احسان کرنے سے آپس میں محبت اور بھائی چارے کی فضا پروان چڑھتی ہے. احسان کا معاملہ کرنے سے آدمی کو حقیقی سکون اور مسرت حاصل ہوتی ہے. اس کے بعد دیکھیے درست جملوں کے سامنے ٹک اور غلط کے سامنے کراس کا نشان لگائیں. نمبر 1 ہے اپنی ذمہ داریوں کو سچائی اور ایمانداری سے نبھانا بھی احسان ہے, درست ہے. زندگی کا ہر قدم پر تقاضا ہم اللہ تعالیٰ کے بندوں کے ساتھ ہمیشہ احسان کرتے ہیں, یہ بھی درست ہے. احسان کے لغوی میں راست بازی کے ہیں, یہ کراس ہے. احسان کرنے والوں کو صرف دنیا میں یاد رکھا جاتا ہے, یہ بھی کراس ہے. احسان صرف نیکی کے جذبے کی خاطر نہ کیا جائے, یہ بھی کراس ہے. اس کے بعد ہے خالی جگہ پر کریں. احسان کا مطلب کسی سے ڈیش کا برتاؤ کرنا ہے, بلائی اور مہربانی کا برتاؤ کرنا ہے. اللہ تعالیٰ ڈیش کرنے والے کو دوست رکھتا ہے, احسان کرنے والوں کو. نمبر 3 احسان کر کے اسے ڈیش ضائع کرنا ہے, جتانا ضائع کرنا ہے. اسلام نے ڈیش کے ساتھ بھی اس نے سلوک کا حکم دیا, جانوروں کے ساتھ بھی. لوگوں کے ساتھ بلائی کرنے میں ہمیشہ ڈیش کرنے کی کوشش کریں, پہل کرنے کی کوشش کریں. ہمارے الحمدللہ دونوں چیپٹرز جو ہیں وہ کمپلیٹ ہو چکے ہیں ود ایکسرسائز. یہ ہمارا لیکچر نمبر 5 تھا. آپ نے دونوں لیسنس کی اچھے طریقے سے پڑھنا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اس کے جو کوسچن آنسر میں نے آپ کو کروائے ہیں, لانگ ہیں شارٹ ہیں, وہ آپ نے اپنی نیٹ کاپیز پر لکھنے بھی ہیں اور ان کو اچھے طریقے سے یاد کرنا ہے, اور آپ نے بک کو بھی اچھے طریقے سے یاد کرنا ہے. اللہ حافظ.